اس ریس صرف مال و دولت نہیں ہے، ریس محبت بھی ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا، یہ خدیجہ کی محبت مجھے رزق کی طرح ادا کی گئی۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ محبت بھی رزق ہے، یہ کسی کے لیے بہت زیادہ کھول دی جاتی ہے، کسی کے لیے تنگ کر دی جاتی ہے، یہ بھی اسی رازق سے ملے گی جس کے پاس ہر شے کے خزانے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی محبت کرنے والا چاہیے یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے قریبی لوگ آپ سے محبت کرنے لگے، اور ہر انسان انہیں تین چیزوں کی خواہش میں تو سرگردہ پھر رہا ہے، محبت، معافی اور چاکلیٹس، تو آپ کو وہ محبت بھی اللہ سے ہی مانگنی ہے۔ وہ آپ کے لیے انسانوں کے دل میں محبت خود بنا دے گا، وہ آپ کے دل میں بھی محبت ڈال دے گا۔ خواہشات آپ کا نفس ڈالتا ہے، حوث بھی نفس ڈالتا ہے۔ محبت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ادا ہوتی ہے، بعض لوگ اپنی خواہش کو بھی اللہ کی طرف سے ادا کرتا سمجھتے ہیں۔ خواہش تو بس اس جسم کا حصہ ہے، جسم اللہ نے بنایا ہے تو وہ ایک بائی پروڈکٹ ہے، جسے ہر روز میں سنتی ہوں۔ لڑکے لڑکیاں فون پر اپنے تعلق کو قائم کرتے ہوئے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ نے ہمارے دل میں ایک دوسرے کے لیے محبت ڈالی ہے۔ وہ محبت نہیں ہوتی نا، وہ اللہ نے ڈالی، وہ تو ایک خواہش ہے۔ ہم یہاں اصل محبت کی بات کر رہے ہیں، جو ہر ایک کو نہیں ملتی، اور جس کو ملتی ہے اس کے رب کی طرف سے ملتی ہے۔